बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूँ आप तक पहुँचें वो आप तक पहुँच सकें। इमरान खान साहब ने नदीम मलिक साहब को समा टीवी के लिए इंटरव्यू दिया है। इमरान खान साहब ने गुज़श्ता कुछ अरसे में टीवी इंटरव्यूज़ दिए हैं और ये पैदर पे इंटरव्यूज़ हैं। कामरान खान साहब को उन्होंने इंटरव्यू दिया, उसके बाद उन्होंने अरशद शरीफ साहब को एयरवाई के लिए इंटरव्यू दिया, अब समा के लिए नदीम मलिक साहब को इमरान खान साहब ने इंटरव्यू दिया है। ये जो इंटरव्यू था ये बहुत खुलकर बात की गई इस इंटरव्यू में। नदीम मलिक साहब ने खुद इस इंटरव्यू के हवाले से कहा कि जब उन्होंने और जब सरबराहान मुमलिकत का हेड ऑफ स्टेट्स का इंटरव्यू होता है, हेड ऑफ गवर्नमेंट्स का इंटरव्यू होता है, तो उससे पहले उनके आसपास मौजूद लोग बड़ी कोशिशें करते हैं कि चीज़ें तय हो जाएं। आपको याद होगा मियां नवाज शरीफ साहब का एक इंटरव्यू है, उस इंटरव्यू में इंटरनेट पे अवेलेबल है। तलत हुसैन साहब की एहसन इकबाल साहब से लड़ाई सी हो जाती है कि मियां साहब से मैं बात कर रहा हूं, आप बीच में इंटरप्ट मत करें, और वो मुसलसल करते हैं कि ये सवाल मत करें, ये सवाल ना करें। मियां नवाज शरीफ साहब इसी तरह के इंटरव्यू देते हैं और बड़ी प्लांटेड और फिक्स्ड सी चीज होती है, पहले सवालात मंगवाए जाते हैं। नदीम मलिक साहब ये कहते हैं कि उन्होंने पूछा कि किन चीजों पर बात होगी, डेकोरम एक प्रोटोकॉल है, उनको जवाब दिया गया आप सब पूछ सकते हैं, खुल के बात करें। तो नदीम मलिक साहब इस बात की तारीफ भी कर रहे हैं। इमरान खान साहब ने अपने इस इंटरव्यू में मुख्तलिफ हवालों से और जो मारूजी हालात हैं उन पर भी बात की है, बहुत खुलकर बात की। और उन्होंने सबसे पहले तो बहुत भरपूर अंदाज में इस इंटरव्यू में यह बताया है कि वो इक़्तिदार छोड़ देंगे अगर कभी जरूरत पेश आई कि इक़्तिदार या इन लोगों को एनआरओ देना, ऐसा कोई मामला दरपेश आया तो इमरान खान साहब पावर छोड़ देंगे, इक़्तिदार छोड़ देंगे, एनआरओ नहीं देंगे। एक तो उन्होंने ये बात की। उन्होंने कहा कि ऑपोजिशन की डे वन से कोशिश है, अब तक कोशिश है कि उनको एनआरओ मिल जाए, तो वो एनआरओ नहीं देंगे। दूसरा, उन्होंने जो मियां नवाज शरीफ साहब मुसलसल अब अपनी कैंपेन जारी रखी हुई है, और यहां मैं पहले बता दूं आपको कि पैमरा ने एक नोटिस जारी किया जिसमें बताया गया कि मफरूर मुजरिम तकरीर पर पाबंदी, तो मियां नवाज शरीफ साहब की तकरीर पर मैं आपसे पहली बर्स करता पाबंदी लग रही है, पाबंदी अब लग चुकी है। इस पर मुस्लिम लीग नून का भी एक रिएक्शन है, इस पर हम अभी आगे जाकर बात करेंगे। लेकिन मियां नवाज शरीफ साहब की मेन स्ट्रीम मीडिया पर, टेलीविजन चैनल्स पर तकरीर पर पाबंदी लग चुकी है। अब जो FIA है उसके जरिए मूव किया जाएगा, साइबर लॉज को इस्तेमाल किया जाएगा, और एक पिटिशनर जो है वो तैयारी कर चुके हैं कि वो इस सिलसिले में आगे बढ़ेंगे। और फिर मुस्लिम लीग नून को हिदायत, कोशिश ये है कि उस दरखास्त के जरिए कानूनी तौर पर यह दी जाए कि मियां नवाज शरीफ साहब का जो खिताब है ये सिलसिला बंद किया जाए। इमरान खान साहब ने कहा कि मियां नवाज शरीफ बाहर बैठकर अफवाज पाकिस्तान पर हमले कर रहे हैं, इनके पीछे भारत है, उन्हें इस बात में कोई डाउट नहीं है। उन्होंने कहा कि वो अफवाज पाकिस्तान पर हमले कर रहे हैं और इन हमलों के पीछे मुसलसल भारत की सपोर्ट है मियां नवाज शरीफ को। उनका ये कहना है कि भारत चाहता यही है कि पाकिस्तान में हालात खराब करे। भारत ने साजिश की गुज़श्ता कुछ अरसे में, और इस बात के हमारे पास शवाहिद मौजूद हैं कि पाकिस्तान में शिया सुन्नी फसाद कराए। और भारत से ऐसी आवाजें हमने उठती देखी हैं कि पाकिस्तान में ऐसी कोशिश की जाए। गुज़श्ता कुछ दिनों में हमने ऐसी कोशिशें अपने यहां देखी हैं कि इस सिलसिले में जो कशीदगी है वो बहुत बढ़ी है, और भारत की फंडेड कोशिशें पाकिस्तान में इस हवाले से हो रही हैं। तो एक, इमरान खान साहब ने यह बात की। दूसरा, उन्होंने बताया कि हमारी एजेंसीज ने कुछ लोग पकड़े हैं जो बहुत खतरनाक खेल खेल रहे थे। उन्होंने कहा कि मियां नवाज शरीफ भी वही खतरनाक खेल खेला है जो अल्ताफ हुसैन ने खेला है, और उनका यह कहना था कि ये लोग बहुत खतरनाक खेल खेल रहे थे भारत का, और कुछ मुमताज शिया उलमा पर, सुन्नी उलमा पर इनकी मनसूबाबंदी थी कि हमला करते, उनको कत्ल करते, और फिर शिया सुन्नी फसादात, अमन पाकिस्तान का बर्बाद करना, ये भारत की साजिश थी। एजेंसीज ने ऐसे लोग पकड़े हैं, तो ये बहुत अहम है। साथ ही उन्होंने कहा कि मियां नवाज शरीफ साहब जो है, उन्हें इसलिए डाउट नहीं है कि भारत पीछे है कि उन्होंने हमेशा नरेंद्र मोदी के पैर चाटे हैं। उन्होंने अपने इस इंटरव्यू में कहा कि बरखा दत्त की किताब जो है उस किताब को पढ़ लिया जाए। मियां नवाज शरीफ काठमांडू में नरेंद्र मोदी से 1 घंटे की खुफिया मीटिंग कर चुके हैं। बरखा दत्त इस हवाले से अपनी किताब में लिखती हैं कि सजन जिंदल, ये जो मियां नवाज शरीफ के भारतीय दोस्त हैं, भारत में स्टील जायंट, इन्होंने ये मुलाकात करवाई थी, ये पाकिस्तान आकर भी मियां नवाज शरीफ से मिल चुके हैं। और सजन जिंदल ने ये कोशिश की थी कि मियां नवाज शरीफ से उनके ताल्लुकात जो हैं, बरखा दत्त इस बारे में लिखती है अपनी किताब में कि ये एक बिजनेस टाइकून के एक हेड ऑफ गवर्नमेंट से, हेड ऑफ स्टेट से जो ताल्लुकात हैं उससे कहीं आगे जा चुके हैं। दोनों एक दूसरे के राजदार हैं।
یہ برکھا دت نے اپنی کتاب میں لکھا ہے. تو برکھا دت لکھتی ہیں کہ منصوبہ یہ تھا بھارت میں اسٹیل کے تاجروں کا کہ افغانستان سے اور حاصل کیا جائے, پاکستان کے راستے آئے انڈیا کے پاس, انڈیا پھر اس سے اپنی جو ہے وہ لوہے کی جو صنعت ہے اس پر کام کرے, اور اس سلسلے میں میاں نواز شریف ان کو پوری مدد کر رہے تھے. اور یہ میاں نواز شریف کا بھی جو بزنس ہے تو یہ کاروباری نوعیت کے تعلقات تھے, اور میاں نواز شریف صاحب نے خفیہ ملاقات کی تھی. برکھا دت کے اس انٹرویو کا حوالہ دیتے ہوئے بھارتی اخبارات یہ لکھتے ہیں, اور یہ 2015 کی خبریں ہیں, آپ کو مل جائیں گی نیٹ پر جا کر جب آپ چیک کریں گے, کہ اس پر بھارت کی وزارت خارجہ کے ترجمان سے رابطہ کیا گیا کہ اس پر بات کریں. انہوں نے اس پر بات کرنے سے انکار کر دیا. سجن جندل نے اس پر بات کرنے سے انکار کر دیا. اس کی تردید بھارت کی جانب سے بھی نہیں کی گئی, اور میاں نواز شریف نے یہ خفیہ ملاقات کی تھی. میاں نواز شریف بھی اس خفیہ ملاقات پر جو نریندر مودی سے ہوئی کوئی بات کبھی بھی نہیں کر پائے ہیں. تو ایک تو عمران خان صاحب نے یہ کہا کہ انہوں نے جا کے نریندر مودی کے پیر چاٹے تھے. پھر جو اس وقت اپوزیشن کی سیاست ہے, اس میں جو تحریک ہے, میاں نواز شریف صاحب کا خطاب تو اپنی جگہ جس میں آج بھی انہوں نے اس طرح کی باتیں کی, اس کے بعد انہوں نے کہا جو اپوزیشن کی تحریک ہے یہ چلا لیں تحریک, ان کا حق ہے. انہوں نے کہا کہ میں یہ سمجھتا ہوں ایک جمہوری آدمی کے طور پر کہ ان کا حق ہے کہ تحریک چلائیں اور یہ احتجاج کریں, لیکن اگر ان کے احتجاج میں کچھ بھی غیر قانونی ہوگا تو پھر ہم ان کو اندر ڈال دیں گے, یہ جیل جائیں گے قانون توڑنے کی صورت میں. ان سے پوچھا گیا کہ اگر یہ استعفے دیتے ہیں, اجتماعی استعفے دیتے ہیں, تو پھر عمران خان صاحب نے کہا دے دیں استعفے, اس سے بھی ہمیں فرق نہیں پڑے گا, ہم الیکشن کرا دیں گے, اتنی بڑی تعداد میں سیٹوں پر الیکشن کروا دیں گے. انہوں نے یہ کہا کہ ہم الیکشن کروا دیں گے. یہاں میں آپ کو یہ بتاؤں کہ حکومت کی ایک حکمت عملی ہے, وہ لوگ جو مسلم لیگ نون میں میاں نواز شریف کی اس حالیہ پالیسی سے اختلاف کر رہے ہیں, ان کے حکومت سے رابطے ہیں, حکومت کے ان سے رابطے ہیں. ان کے نتیجے میں کوشش یہ ہو رہی ہے کہ حکومت یہ جو استعفے اگر آئیں گے, اول تو میں نے آپ سے عرض کیا کہ ان استعفوں پر یہ لوگ پہلے دن ہی لڑ پڑے تھے, لیکن اگر کسی بھی مرحلے پر جا کر یہ لوگ استعفے تک پہنچے تو پھر تعداد جتنی ان کی اسٹرینتھ ہے اس سے کہیں کم استعفے آئیں. حکومت اس بات کی پلاننگ کر رہی ہے, تو ان کی صفوں میں ویسی پھوٹ ہے, اور اس کو حکومت کیش کرے, یہ سیاست میں حکومت کا حق ہے, تو وہ کر رہی ہے. پھر عمران خان صاحب نے جو میاں نواز شریف صاحب کہتے ہیں کہ ان سے جنرل ظہیر الاسلام نے, ہم نے گزشتہ ویڈیو میں بھی اس کی بات کی تھی, کہا تھا کہ آپ استعفیٰ دے دیں, ان کو پیغام دیا گیا. تو وہ کہتے ہیں کہ ایک وزیر اعظم کیسے یہ بات برداشت کر لے کہ اس کو ڈی جی آئی ایس آئی کہے کہ آپ استعفیٰ دے دیں, اور اس کی اتنی جرت کیوں ہو؟ تو آپ کس طرح کے وزیر اعظم تھے, آپ کے پاس کیسے پاورز تھے کہ آپ سے کہا گیا آپ استعفیٰ دے دیں؟ آپ ڈیموکریٹکلی الیکٹڈ وزیر اعظم ہے جمہوری طور پر, تو آپ میں تو اتنی اسپائن ہونی چاہیے تھی, آپ میں اتنا دم ہونا چاہیے تھا کہ آپ انکار کرتے. انہوں نے کہا اگر مجھ سے کوئی کہے گا استعفیٰ دے تو میں اس سے استعفیٰ مانگوں گا. ایک پھر عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ ابھی جو ملاقاتیں ہوئیں اپوزیشن رہنماؤں کی جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب سے, ان ملاقاتوں کو جنرل قمر جاوید باجوہ نے عمران خان صاحب سے پوچھ کر انجام دیا, اور انہوں نے کہا کہ یہ گلگت بلتستان کا معاملہ ہے, سیکیورٹی کا معاملہ ہے, بھارت وہاں بھی حالات خراب کر رہا ہے, اس لیے انہوں نے یہ جو ملاقات تھی جس کی پرمیشن مانگی گئی اس کی اجازت دی, اور وہ اپنے اداروں کو جہاں پاکستان کے بیٹر انٹرسٹ میں سمجھیں گے استعمال کریں گے. پھر عمران خان صاحب نے اس انٹرویو میں اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ چیزیں جو ہیں وہ آہستہ آہستہ بہتر ہوں گی, اور اب چیزیں بہتر ہو رہی ہیں ریمیٹنسز کے حوالے سے, مختلف چیزوں کے حوالے سے, اور وہ بہتر ہوں گی. یا میں یہ سمجھتا ہوں کہ اپوزیشن کچھ بھی نہ کر پائے اس وقت جو حالات ہیں, اور جو میاں نواز شریف صاحب نے اپنی سیاست سب پر واضح کر دی ہے کہ وہ افواج پاکستان پر مسلسل حملے کر رہے ہیں, تو لوگ افواج پاکستان کے خلاف نہیں جانا چاہتے کسی بھی صورت. میاں نواز شریف کو اس میں ناکامی کا سامنا ہوگا. عمران خان صاحب کے لیے سب بہترین موقع ہے کہ اگر وہ لوگوں کے مسائل پر ڈیلیور کر دیں تو میاں نواز شریف صاحب اپنی سیاست خود دفن کر رہے ہیں, بہت تیزی کے ساتھ دفن ہو جائے گی. عمران خان صاحب کو آٹا, چینی, مہنگائی, بجلی کے بل, بجلی اب بھی 1 روپے 62 پیسے بڑھی ہے, ان مسائل کو حل کرنا ہوگا. میاں نواز شریف صاحب کی سیاست ختم, اپوزیشن کی سیاست ختم, کیونکہ یہ لوگ افواج پاکستان کے خلاف کھڑے ہو گئے جس سے سب سے زیادہ محبت پاکستان میں کی جاتی ہے. تو یہ عمران خان کے لیے بڑا اچھا موقع ہے, بہترین موقع ہے اس وقت اپوزیشن کو لٹا کر مارنے کا. تو عمران خان صاحب کو یہ موقع کیش کرنا چاہیے. عمران خان صاحب کی اس گفتگو کے حوالے سے اور آج کی ایک اور ڈیولپمنٹ, مریم نواز صاحبہ کہتی ہیں کہ گرفتار کرنا ہے جس کو کر لے, میں بھی گرفتار جو ہے اگر ہو گئی تو ہماری پارٹی جو ہے اس کے دیگر لوگ وہ آگے آئیں گے, وہ بات کریں گے. یہ کتنے جمہوریہ, آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ میاں نواز شریف صاحب نے آج کہا
جو جو میرے ساتھ ہے ہاتھ اٹھائے بات کرے میرا ساتھ دو گے. اور پھر میاں صاحب نے اپنے اس جملے میں کہا اور جو میرا ساتھ نہیں دینا چاہتا, جس کا دل نہیں مانتا, وہ چپ رہے. تو جو چپ رہے, آپ یہ کیسے جمہوری لیڈر ہیں کہ جو اختلاف رائے کرنا چاہتا ہے وہ چپ رہے, وہ مت بولے. یہی آپ نے اپنے لوگوں کے ساتھ کیا. جلیل چرخ پوری کا شکوہ یہی ہے کہ آپ ہمیں بولنے نہیں دیتے. یہ کیسی جمہوریت ہے؟ مریم نواز صاحبہ کہتی ہیں میں گرفتار ہوئی تو شاہد خاقان عباسی, شاہد خاقان گرفتار ہوئے تو رانا ثناء اللہ, احسن اقبال, پارٹی کی قیادت کرنے والے موجود ہیں اور ہم جاری رہیں گے. مریم صاحبہ نے ایک بات کی, اس پر انہیں قائم رہنا چاہیے کہ وہ ضمانت قبل از گرفتاری جو ہے اس کے لیے آگے نہیں جائیں گی اور وہ گرفتاری کے لیے بھی تیار ہیں. حکومت انہیں گرفتار کرنا چاہتی ہے تو کر لے. میں نے آپ سے کہا تھا یہ لوگ اپوزیشن ایک تحریک چلانے میں سنجیدہ نہیں ہے. یہ جو ہے اس وقت افواج پاکستان کے حوالے سے لوگوں میں ایک جذبات بھڑکانے کی کوشش ہے. دیٹس اٹ. رانا ثناء اللہ نے ایک بڑا لطیفہ سنایا. آخر میں ایک بات جان لیجیے, عمران خان صاحب کے انٹرویو پر رانا ثناء اللہ نے کہا ہے کہ اس حکومت کی کوشش ہے کہ اپوزیشن کو اور فوج کو لڑا دے. یعنی وہ میاں نواز شریف جو جنرل قمر جاوید باجوہ کا, جنرل فیض حمید کا, جنرل عاصم سلیم باجوہ کا نام لے کر, ایجنسیز کا نام لے کر مسلسل افواج پہ حملے کر رہے ہیں, اس میاں نواز شریف کی جماعت کے رہنما رانا ثناء اللہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کی کوشش ہے کہ فوج کو اور اپوزیشن کو لڑوا دیں. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں.